السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واقفز لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. محترم ناظرین کرام، میں نے سورہ اسراء سورہ نمبر 17 کی تین آیتیں 23، 24 اور 25 آپ لوگوں کے سامنے پڑھی ہے. اس مناسبت سے آج کی تقریر کا عنوان ہے ماں باپ کے حقوق. ناظرین کرام، ہم اور آپ غور کریں، دیکھیں اپنے سماج میں کیا ہو رہا ہے. ماں باپ بوڑھے ہو رہے ہیں لیکن کچھ بچے ماں باپ کے ساتھ کیا کر رہے ہیں. ہم میں سے کچھ بھائی مغربی تہذیب کے اتنے دل دادا ہو گئے، ماں باپ کو کہاں چھوڑ کر آ گئے ہیں، اولڈ ایج ہوم میں، بوڑھے لوگوں کا گھر. بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، جب ماں باپ بوڑھے ہوئے تو ہم نے اولڈ ایج ہوم میں چھوڑ دیا. آج دنیاوی پیمانے پر فادرس ڈے، مدرس ڈے منایا جا رہا ہے، یہ سب منانے کی ضرورت کیا ہے؟ ہر دن فادر ڈے ہے، ہر دن مدر ڈے ہے. آج دیکھ لیجئے کچھ لوگ اپنے ماں باپ کے ساتھ کتنے برے ہیں. کئی سالوں سے بات چیت بند ہے، ماں باپ کو برا بلا کہتے ہیں، اے بڈھا خاموش رہا، پیٹتے ہیں، مارتے ہیں. کتنے لوگ ایسے ہیں اپنی ماں کے ساتھ غلط ہیں، مارتے ہیں، پیٹتے ہیں، برا بلا کہتے ہیں. اور کتنے بد نصیب تو ایسے ہیں جنہوں نے اپنے ماں باپ کو قتل کر دیا ہے مال کے لیے، پیسے کے لیے. کیوں ہم اور آپ ایسا کر رہے ہیں؟ دیکھ لیجئے سماج میں کیا ہو رہا ہے. کچھ واقعات سناؤں گا، غور کرنے کی ضرورت ہے. ایک آدمی اپنی ماں سے ناراض تھا، چھٹکارے کی صورت کیا ہے؟ تو ایک گاڑی میں بیٹھا، ماں کو لیا، بیوی کو بھی ساتھ میں لے کر گیا اور سمندر کے کنارے جا کر بیٹھ گئے. اپنی ماں سے کہا، امی آپ یہیں بیٹھیے، ہم دونوں میاں بیوی شاپنگ کر کے آ رہے ہیں. میں کتابی واقعہ بتا رہا ہوں اور یہ حقیقت ہے. دونوں میاں بیوی شاپنگ کے لیے نکل گئے. شام ہو گئی، بیٹا نہیں آیا. رات ہوتی جا رہی ہے، بیٹا نہیں آیا. آنے جانے والے اس بوڑھی ماں سے پوچھ رہے ہیں، آپ یہاں کیوں بیٹھی ہیں؟ بوڑھی ماں کا جواب ایک ہی ہے کہ بیٹا آنے والا ہے، آنے والا ہے. جب آخری شخص کا وہاں سے گزر ہوا بوڑھی ماں کے پاس سے، تو اس نے ایک چٹھی دیکھی، ایک کاغذ دیکھا، ایک لیٹر دیکھا جس میں لکھا ہوا ہے، اللہ اس آدمی پر رحم کرے جو میری بوڑھی ماں کو اولڈ ایج ہوم میں چھوڑ کے چلا ہے. دیکھا آپ نے. آئیے ایک واقعہ اور سناتا ہوں. ایک آدمی اپنے باپ کو اولڈ ایج ہوم میں چھوڑنے کے لیے گیا. آج پوری دنیا میں بڑے پیمانے پر اولڈ ایج ہوم ہے، امریکہ، برطانیہ، فرانس، جرمنی، ویسٹرن کلچر ہے یہ. ویسٹ میں تو بہت زیادہ ہے، آپ غور کریں، ایسٹ میں بھی یہ سب ہوا چل رہی ہے. اس کی ہوا ایسٹ میں بھی لگ رہی ہے. لوگ اپنے ماں باپ کو چھوڑ دیتے ہیں، سال میں ایک مرتبہ ملنے جاتے ہیں یا خوشی کے موقع پر ملنے جاتے ہیں، وہ بیچارے بوڑھے کس کے سہارے ہیں؟ آپ غور کریں، ماں باپ کے پاس گھڑی لے جائیے، بولے بیٹا گھڑی کی ضرورت نہیں، تیرے ٹائم کی ضرورت ہے. ایک آدمی اپنے باپ کو اولڈ ایج ہوم میں چھوڑنے کے لیے گیا، تو جب وہ گیا تو بیوی کا فون آیا. دیکھیے خوشی کے موقع پر بھی ابا وہیں رہیں گے، ہم لوگ خود ہی ملنے کے لیے چلے جائیں گے. تو اب شوہر کیا بولے گا؟ اوکے اوکے صحیح ہے، بیوی کا فون آتا تو برابر صحیح ہو جاتے. ٹھیک ہے،
अब जैसे ही वो फ़ोन पर था, बात कर रहा था, क्या देखता है कि उसका बाप ओल्ड एज होम के जिम्मेदार से खुशी खुशी बात कर रहा है। लगता है कोई पुरानी दोस्ती है। उसके बाद रूम देखने के लिए चले गए कि बाबा किस रूम में रहेंगे। तो जैसे ही वो रूम देखने के लिए गया, उसके बाप भी साथ में गए। फिर उसके बाद जब उसको मौका मिला तो ओल्ड एज होम के जिम्मेदार से आकर पूछा, मेरे अब्बा आपसे बहुत हंस के बात कर रहे थे, बात क्या है? गौर से सुनिएगा, किताबी वाकया हकीकत पर मबनी है और ये अपने समाज की अक्कासी है। अपने सोसाइटी में ये हो रहा है, पढ़े लिखे लोग भी कर रहे हैं, जो नहीं पढ़े लिखे लोग हैं वो भी कर रहे हैं। दुनिया के चक्कर में आज अगर हम अपने माँ बाप के साथ गलत हैं तो कल हमारी औलाद हमारे साथ गलत होगी। मालूम है क्या जवाब दिया? बोले, बेटा तेरे बाप को मैं उस वक्त से जानता हूँ, 30 साल हो गए, 30 साल पहले एक छोटे से बच्चे को लेने के लिए यहाँ आए थे। इसका मतलब क्या है? आज से 30 साल पहले एक छोटे से बच्चे को लेने यहाँ आए थे और 30 साल के बाद दोबारा वो यहाँ आए हैं। 30 साल पहले जो आए थे तो तुझे लेने के लिए आए थे, तुझे सहारा दिया था, और आज तू अपने बाप को 30 साल के बाद दोबारा यहीं लेकर आ गया है। गोया के वो जिस बंदे ने सहारा दिया आज उसको वहीं छोड़ रहे हैं। उस बूढ़े ने सहारा दिया था, सगा बेटा कहाँ था? लेकिन सगे वाले भी ऐसा कर रहे हैं, दूसरे भी ऐसा कर रहे हैं, आप देख लीजिए। इसलिए क्या होना चाहिए भाई? ओल्ड एज होम बंद करो, माँ बाप को घर में रखने का, उनकी खिदमत करने का क्या बड़ा मकाम है, कितना बड़ा मर्तबा है। माँ बाप के मकाम व मर्तबे को न कोई बयान कर सकता है, न कोई सुन सकता है, न कोई समझ सकता है, कुछ हो ही नहीं सकता। आइए कुरान और हदीस की रोशनी में ज़रा इस मसले को भी हल करें। माँ के पैर के नीचे जन्नत है, अब्बा जन्नत के दरवाज़ा हैं। मुख्तलिफ आयतों में अल्लाह ताला ने माँ बाप के साथ एहसान करने के लिए कहा है। मुख्तलिफ हदीस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माँ बाप के साथ एहसान करने के लिए कहा है। लोग हुकूक़ की बात करते हैं, अपने राइट्स की बात करते हैं, जी हमको हक क्या मिला, हमको हक मिला जो था, लेकिन कहीं भी ये नहीं है कि अगर माँ बाप ने हमको हक नहीं दिया तो हम माँ बाप के साथ गलत रहे, कहीं नहीं आया। इस्लाम इसकी इजाज़त नहीं देता। जो उन्होंने किया कल क़यामत के दिन पता चलेगा क्या होगा, लेकिन इस्लाम कहता है माँ बाप की खिदमत करो, उनके काम आओ, उनकी परेशानी दूर करो, उनके कर्ज़ को चुकाओ और उनके रहने सहने के लिए अच्छा इंतज़ाम करो। आप गौर करें, देखें सूरह इसरा सूरह नंबर 17 आयत नंबर 23 और 24, फिर इसी तरह 25, वक़ा रब्बुका अल्ला ताबुदु इल्ला इय्याह, और आपके रब का फ़ैसला यह है कि सिर्फ एक अल्लाह की इबादत करो। अल्लाह ताला ने अपनी तौहीद के साथ माँ बाप के साथ एहसान करने को बतलाया, दोनों को जोड़ दिया। तो तौहीद के बाद यहाँ जिक्र हो रहा है कि माँ बाप के साथ एहसान करो, अच्छे तरीके से रहो। वबिल वालिदैन एहसाना, और माँ बाप के साथ अच्छे तरीके से रहो। इम्मा यबलुगन्न इंतकल किबर अहदुहुमा औ किलाहुमा, जब तुम्हारे पास वो दोनों या एक बुढ़ापे को पहुंच जाएं। देखिए बुढ़ापे में जब पहुंचेंगे तो बचपने में चले जाते। आदमी जब 55 का होता तो बचपन में चला जाता, तो इसलिए बुढ़ापे की अहमियत बताई गई है। उस वक्त उनका दिमाग काम नहीं करता, वो बच्चे की तरह हरकत करने लगते, तो उस वक्त पालना पोसना देखभाल करना मुश्किल है। जब हम बच्चे थे तो माँ बाप ने कितना ख्याल रखा है, आप ही बताइए। जब बीमार पड़ते थे माँ बाप कैसे हॉस्पिटल लेके भागते थे, डॉक्टर साहब मेरा बेटा सही होगा या नहीं होगा, एक हॉस्पिटल बदली किया, दूसरा हॉस्पिटल बदली किया, तीसरा हॉस्पिटल बदली किया, बेटा सही हो जाए। ख़ास तौर पर जब बेटा है तो और ज़्यादा माँ बाप कोशिश करते हैं, क्योंकि वो मोटा माल है, सही है कि नहीं? कई डॉक्टर बदल रहे हैं, कई हॉस्पिटल बदल रहे हैं, बस मेरा बेटा सही हो जाए। तो बुढ़ापे के वक्त का जिक्र हुआ कि जब वो दोनों बूढ़े हो जाएं या एक, तो क्या करने का? फ़ला तकुल लहुमा उफ़, उन्हें उफ़ तक भी मत कहो। उफ़ अब्बा आपने गलत किया, उफ़ अम्मी आपने समझती, जी नहीं उफ़ तक भी नहीं कहना। आप देखिए कितना छोटा सा दर्जा, उफ़ भाई जो है झेलना है, जो जितना ज़्यादा झेलेगा उसको उतना ज़्यादा सवाब मिलेगा। आदमी झिल्ला जाता, परेशान हो जाता, लेकिन सब्र करना। वला तनहर हुमा, और तुम उसे झिड़को मत, झिड़क नहीं सकते। अब मारना तो दूर की बात है, कितने लोग कत्ल भी कर दिए, मारते हैं, पीटते हैं, बुरा भला कहते हैं, गाली बात देते हैं, छोड़कर जाकर ससुराल में बस जाते हैं, अलग रहते हैं, बीवी को लेकर अलग है, माँ बाप को छोड़े हुए हैं,
ٹھیک ہے بھائی بیوی کے ساتھ رہیے لیکن ماں باپ کا بھی خیال رکھیے، ان کے حقوق ادا کیجیے، بیوی کے بھی حقوق ادا کیجیے۔ وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا، اور جب تم ان دونوں سے بات کرو تو اچھی گفتگو کرو۔ پھر آگے کہا وَقْفِزْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ، اور اپنے رحمت کے بازو بچھائے رکھو۔ اف تک مت کہو، نمبر دو جھڑکو نہیں، نمبر تین اچھی گفتگو کرو، نمبر چار رحمت کے بازو جھکائے رکھو۔ آپ نے مرغی کو دیکھا ہے کیا؟ سب لوگوں نے مرغی کو دیکھا، اس کے بچوں کو دیکھا، ہم بچوں کو بھی دیکھا ہے۔ جب چیل آتا ہے کھانے کے لیے یا کوئی پرندہ آ جاتا ہے اور حملہ کرنے کا وقت ہوتا ہے تو کس طریقے سے مرغی جو ہے اپنے پر کو پھیلا لیتی ہے اور بچے اس پر کے اندر آ جاتے ہیں۔ تو ماں باپ کے لیے بھی اپنے بازو کو بچھائے رکھو، کسی طریقے سے ان کو تکلیف نہیں ہونی چاہیے، کھانے پینے کی تکلیف نہ ہو، دوا دارو کی تکلیف نہ ہو، پریشانی نہ ہو، آسانی کرنا ہے۔ وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا، پانچویں چیز، کہو اے میرے رب ان دونوں پر رحم فرما جیسا کہ بچپن میں اس نے ہماری تربیت کی ہے۔ آپ غور کیجئے، اس میں بڑھاپے کا بھی تذکرہ ہے اور آدمی کو یہ کہا جا رہا ہے کہ جب ہم بچے تھے تو اس وقت کیا کیا، اس کا بھی تذکرہ ہے۔ تو جب بوڑھے ہو جائیں گے تو ان کے لیے زیادہ پریشانی ہے، جب وہ اچھے حالت میں ہیں تو کوئی پریشانی نہیں ہے، بڑھاپے کے بعد ہی پریشانی بڑھتی ہے۔ پھر آگے بیان کیا جا رہا ہے ربکم اعلم بما فی نفوسکم، تمہارا رب جانتا ہے زیادہ جو تمہارے دلوں میں ہے، یعنی ماں باپ کے تعلق سے جو بھی کوتاہی ہو گئی اللہ کو بہتر معلوم ہے، یا جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ کو بہتر معلوم ہے۔ ان تکونوا صالحین فانہ کان للوابین غفورا، اور اگر تم نیک ہو تو بے شک اللہ تعالیٰ توبہ کرنے والوں کو بخشنے والا ہے، رحم کرنے والا ہے۔ تو اسی لیے ماں باپ کے حقوق کی ادائیگی بہت ضروری ہے، ماں باپ کے حقوق کا خیال رکھنا، دنیا میں ماں باپ کے حقوق کا خیال رکھا جائے، کس طریقے سے وہ دنیا سے گزر گئے کیسے خیال رکھنا چاہیے، آج کی تقریر میں جاننے کی کوشش کریں گے۔ تو ہمیں یہ کوشش کرنا ہے، یہ دیکھنا ہے کہ ماں باپ کے ساتھ کیسے رہیں، کیسے رہنا چاہیے، قرآن و حدیث میں اس کے بارے میں کیا ذکر آیا ہے، آئیے دیکھتے ہیں۔ سورہ لقمان سورہ نمبر 31 آیت نمبر 14 اور 15، ووصینا الانسان بوالدیہ، اور ہم نے انسان کو وصیت کی ہے کہ وہ اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھا رہے۔ حملت امہ وہنا علی وہن وفصالہ فی عامین ان اشکر لی ولوالدیک الی المصیر، ماں نے تکلیف پر تکلیف اٹھا کے اس کو جنا ہے اور اس کا دودھ پلانا 2 سال تک ہے، تم میرا شکریہ ادا کرو اور اپنے ماں باپ کا، یہ اللہ نے کہا، الی المصیر، اور میری طرف ہی لوٹ کرانا ہے۔ آگے کہا وَإِن جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِمَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا وَاتَّبِعْ سَبِيلَ مَنْ أَنَابَ إِلَيْهِ ثُمَّ إِلَيَّ مَرْجِعُكُمْ فَأُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ، اور اگر وہ دونوں تمہیں اس بات پر مجبور کرے، یہ کہے کہ تم میرے ساتھ شرک کرو جس چیز کا تمہیں علم نہیں ہے، میرے ساتھ شریک ٹھہراؤ، یعنی اللہ جس سے ناراض ہو جائے وہ کام کرو، فَلَا تُطِعْهُمَا، تو یہ بات مت مانو۔ پھر آگے کہا وصاحب ہما فی الدنیا معروفہ، اور دنیاوی معاملے میں تم ان کے ساتھ اچھے طریقے سے رہو۔ تو اسے یہ پتا چلا اگر کوئی لڑکا اسلام قبول کر لیا ہے لیکن ان کے ماں باپ اسلام پہ نہیں ہیں، تو دنیاوی معاملے میں، دنیا کی تمام چیزوں میں، ماں باپ اگر اسلام پہ نہیں ہیں، صحیح دین پر نہیں ہے، صحیح دھرم پہ نہیں ہے، صحیح کتاب و سنت پر نہیں ہے، اس کے باوجود بھی اچھے طریقے سے رہنا ہے، ڈانٹ ڈپٹ نہیں کرنا ہے، گھر بار چھوڑ کے نہیں بھاگ جانا ہے۔ ہاں اگر وہ بھگا دیں گے تو جانا ہے لیکن دوبارہ ملنے کے لیے آنا ہے، اسلام لانے کے بعد اور زیادہ محبت ہونی چاہیے، اور زیادہ پیار ہونا چاہیے، اگر ایسا رکھتے ہیں تو بڑا فائدہ۔ وَاتَّبِعْ سَبِيلَ مَنْ أَنَابَ إِلَيَّ، اور اس راستے کی پیروی کرو کیونکہ ہماری طرف ہی لوٹ کر آنا ہے۔ ثُمَّ إِلَيَّ مَرْجِعُكُمْ فَأُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ، پھر ہم تم کو خبر دیں گے جب تم ہماری طرف لوٹ کر آؤ گے کہ جو تم کیا کرتے تھے۔ تو ان آیتوں سے یہ پتہ چلا کہ دنیاوی معاملے میں اگر ماں باپ مشرک ہیں، اسلام پہ نہیں ہیں، تو ان کے ساتھ اچھے طریقے سے رہنا ہے، ان کے رہنے سہنے کا خیال رکھنا ہے، کھانے پینے کا خیال رکھنا ہے، اور ان کی آخرت کی بھی فکر کرنی ہے۔ پھر اس سے یہ بھی پتہ چلا ماں باپ کے ساتھ احسان میں، خاص طور پہ ماں تکلیف کے ساتھ پیٹ میں رکھتی ہے، پھر اسی طرح تکلیف کے ساتھ جنتی ہے، تو ذرا خیال رکھنا ضروری ہے، اگر خیال رکھیں گے تو اس کا بڑا فائدہ ہے۔ اب آئیے غور کریں، دیکھتے ہوئے چلیں، کئی آیتوں میں کہا گیا کہ ماں باپ کے ساتھ کیسے رہنا ہے۔ سورہ انکبوت سورہ نمبر 29 آیت نمبر 8 وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حُسْنًا
وَإِن جَاهَدَاكَ لِتُشْرِكَ بِمَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا إِلَيَّ مَرْجِعُكُمْ فَأُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ۔ ہم نے انسان کو وصیت کی ہے کہ وہ اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھے طریقے سے رہے، اگر وہ دونوں تم سے یہ کہے کہ میرے ساتھ شرک کرو جس چیز کا تمہیں علم نہیں ہے، فلا تطعهما، تو تم اس کی بات مت مانو۔ تم لوگوں کو میری طرف ہی لوٹ کر آنا ہے، جو تم لوگ عمل کرتے تھے میں تمام چیز کی خبر دوں گا۔ اب آئیے غور کرتے ہوئے چلیں، سورہ احقاف سورہ نمبر 46 آیت نمبر 15، وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ إِحْسَانًا حَمَلَتْهُ أُمُّهُ كُرْهًا وَوَضَعَتْهُ كُرْهًا وَحَمْلُهُ وَفِصَالُهُ 30 شَهْرًا حَتَّى إِذَا بَلَغَ شُدَّهُ وَبَلَغَ 40 سَنَةً قَالَ رَبِّ أَوْزِعْنِي أَنْ أَشْكُرَ نِعْمَتَكَ الَّتِي أَنْعَمْتَ عَلَيَّ وَعَلَى وَالِدَيَّ وَأَنْ أَعْمَلَ صَالِحًا تَرْضَاهُ وَأَصْلِحْ لِي فِي ذُرِّيَّتِي إِنِّي تُبْتُ إِلَيْكَ وَإِنِّي مِنَ الْمُسْلِمِينَ۔ اور ہم نے انسان کو وصیت کی ہے کہ وہ اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھے طریقے سے رہے۔ ماں اس کو اٹھاتی ہے تکلیف کے ساتھ، اور تکلیف کے ساتھ جنتی ہے۔ اس کا اٹھایا جانا، اس کا دودھ پلانا، یعنی ماں پیٹ میں رکھتی ہے، دودھ پلاتی ہے 30 مہینے تک ہے۔ تو اس آیت سے یہ پتہ چلا کہ 6 مہینے میں بھی بچہ پیدا ہو سکتا، وہ صحیح رہے گا، اور 24 مہینے دودھ پلانا ہے، یعنی 2 سال تک دودھ پلانا ہے۔ تو اگر 6 مہینے میں بچہ پیدا ہو گیا تو یہ نہیں کہنے کا جی یہ تو غلط ہے، یہ صحیح نہیں ہے۔ پھر اسی طریقے سے یہ کہا جا رہا، میں اس کا خلاصہ بیان کرتا ہوں، جب انسان بڑا ہو جائے تو اللہ کا شکر ادا کرے اور اپنے ماں باپ کا بھی شکریہ ادا کرے کہ آج اس کی وجہ سے وہ دنیا میں ہے۔ جو لوگ ماں باپ کے ساتھ اچھے نہیں ہیں انہیں سوچنی چاہیے، انہیں فکر کرنی چاہیے کس کی وجہ سے وہ دنیا کے اندر آیا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے مختلف طریقے سے قرآن کریم کے اندر ماں باپ کی خدمت پر ابھارا ہے۔ اب آئیے غور کرتے چلیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے ابھارا ہے، ماں باپ کے ساتھ کیسے رہنا چاہیے، ان کے حقوق کیسے ادا کریں۔ تو ہم اور آپ دنیاوی معاملے میں بھی سیکھ لیں، جب وہ دنیا سے گزر جائیں اس کے بعد بھی ان کا حق رہتا ہے، وہ بھی معاملات سیکھیں کیسے رہنا چاہیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، ماں باپ کے ساتھ احسان کرنا اللہ تعالیٰ کی وصیت ہے۔ پھر اسی طریقے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی وصیت ہے، حدیث کے اندر کیا آیا، سنن ابن ماجہ کتاب الادب کتاب نمبر 33 حدیث نمبر 3657 3657، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اوسی عمران بے ام ہی، میں آدمی کو اس کی ماں کے لیے وصیت کرتا ہوں، میں آدمی کو اس کی ماں کے لیے وصیت کرتا ہوں کہ وہ اپنے ماں کے ساتھ اچھے طریقے سے رہے۔ اوسی عمران بے ابی، میں وصیت کرتا ہوں کہ وہ اپنے باپ کے ساتھ اچھے طریقے سے رہے۔ اوسی عمران بے مولاہ الذی یلی، اور وصیت کرتا ہوں کہ جو اس کے قریبی رشتہ دار ہیں اس کے ساتھ وہ اچھے طریقے سے رہے۔ تو ماں کے ساتھ اچھے طریقے سے رہنا، باپ کے ساتھ اچھے طریقے سے رہنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی وصیت ہے، اور وصیت کی اہمیت بہت زیادہ ہے۔ اس لیے ہمیں اور آپ کو ماں باپ کی خدمت کا خیال رکھنا ہے، ماں باپ کا خیال رکھنا ہے۔ آئیے دیکھیں کہ ماں کا مقام کتنا اونچا ہے، ماں کا درجہ کتنا اونچا ہے۔ ماں کا درجہ باپ کے مقابلے میں 3 گنا زیادہ ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح مسلم کتاب البر والصلہ کتاب نمبر 45 حدیث نمبر 2548، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ایک آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہا، من احق الناس بحسن صحابتی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ بتلائیے لوگوں میں میرے اچھے سلوک کا سب سے زیادہ حقدار کون ہے، میں کس کے ساتھ سب سے اچھے طریقے سے رہوں۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تیری ماں۔ پھر کہا، ثم من، پھر کون؟ تو پھر کہا، تیری ماں۔ پھر کہا، کون؟ پھر کہا، تیری ماں۔ اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابو، تیرا باپ۔ تو ماں کو 3 گنا زیادہ ملا ہے، اور ابا کو 1 حصہ ملا۔ تو 100 میں سے ماں کو 75 ملا اور ابا کو 25 ملا۔ تو ماں کا درجہ 3 گنا زیادہ کیوں ہے؟ اس لیے کہ ماں 3 کام ایسے کرتی ہے جو ابا نہیں کرتے۔ اچھا یہ بتائیے، 9 مہینے تک پیٹ میں کس نے رکھا؟ امی نے، نمبر 1۔ نمبر 2، جب ہم دنیا کے اندر آئے تو امی کی یہ حالت ہے کہ بیچاری دنیا سے چلی جائے گی، بڑی تکلیف۔ پھر اسی طریقے سے نمبر 3، ماں اپنا دودھ پلا رہی ہے، کتنی تکلیف ہوتی ہے، کس طریقے سے انتظام کرتے۔ تو یہ 3 کام ایسے ہیں جو ابا نہیں کرتے۔ ابا کا کیا ہے، جب ہم پیدا ہوئے، لڑکا پیدا ہوتا ہے تو ابا مٹھائی تقسیم کر رہے ہیں، اور امی بیچاری دنیا سے چلی جائے گی، اس حالت میں پہنچ جاتی ہے۔ اس لیے ماں کا درجہ 3 گنا زیادہ ہے، اور اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ اس کا درجہ 3 گنا زیادہ کیوں ہے۔ لیکن ابا کا بھی درجہ کسی سے کم نہیں ہے۔ کوئی سمجھے کہ جی نہیں، اماں کا درجہ زیادہ ہے، ابا کا درجہ کم ہے، تو امی کے ساتھ صحیح طریقے سے رہو، ابو کے ساتھ غلط طریقے سے رہو۔ جی نہیں، یاد رکھیے گا، ابا راضی ہے تو رب راضی ہے،
अब्बा नाराज है तो रब नाराज है। हदीस के अंदर क्या आया? सुनन तिर्मिजी किताबुल बिर वसीला किताब नंबर 25 हदीस नंबर 1899। अब्दुल्ला बिन अम्र बिन आयस रज़ियल्लाहु ताला बयान फरमाते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रज़ल रब्बी फी रज़ल वालिद व सख़तुर रब्बी फी सख़तिल वालिद, बाप राजी तो रब राजी, बाप नाराज तो रब नाराज। तो अब्बा का भी मकाम मर्तबा काफ़ी ऊंचा है। याद रखिएगा, माँ बाप की दुआ भी लगती है और माँ बाप की बददुआ भी लगती है। बड़े खुश नसीब हैं वो लोग जो माँ बाप की दुआ ले रहे हैं, बड़े बदनसीब हैं वो लोग जो माँ बाप की बददुआ ले रहे हैं। इसलिए हमेशा कोशिश करें माँ बाप की दुआ लें। माँ बाप की दुआ लेंगे आप बहुत आगे निकल जाएंगे, और अगर माँ बाप की बददुआ लेंगे तो बड़ा नुकसान होगा, घाटा हो जाएगा। इसलिए माँ बाप को भी चाहिए कि वो अपनी औलाद के लिए दुआ करें और अपनी औलाद को बददुआ न दे। एक हदीस सुनन अबी दाऊद किताबुल वित्र किताब नंबर 8 हदीस नंबर 1532। जाबिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान फरमाते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला तदू अला अनफुसकुम, तुम अपने आप के लिए बददुआ न करो, वला तदू अला औलादकुम, और अपनी औलाद के लिए बददुआ न करो, वला तदू अला खदमकुम, और तुम अपने नौकर के लिए बददुआ न करो, वला तदू अला अमवालकुम, और तुम अपने माल के लिए बददुआ मत करो। अरे दुकान चलती ही नहीं, ये गाड़ी सही नहीं है, खटारा है एकदम, बददुआ नहीं करने का। ला तुवाफिकू मिन अल्लाह सा'अता नैलिन फिया अताउन फयस्तजीब लकुम, तुम नहीं जानते कि जिस वक्त तुम बददुआ के लिए हाथ उठाए हुए हो, अगर वो घड़ी कबूल होने की घड़ी है तो बददुआ भी कबूल हो जाएगी। और याद रखिएगा, माँ बाप की बददुआ लगती है। एक हदीस के अंदर आया, सुनन तिर्मिजी किताबुल बिर वसीला किताब नंबर 25 हदीस नंबर 1905। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान फरमाते हैं, सलासु दावातिन मुस्तजाबात ला शक्का फीहिन्ना, तीन बददुआएं ऐसी है या तीन दुआएं ऐसी है जिसके कबूल होने में कोई शक नहीं। दावतुल मज़लूम, मज़लूम की दुआ, व दावतुल मुसाफिर, मुसाफिर की दुआ, व दावतुल वालिद अलल वलद, और बाप की बददुआ अपने बच्चे के लिए, बाप की दुआ अपने बच्चे के लिए। अब गौर करें तो हम दुआ ले रहे हैं या बददुआ ले रहे हैं? बहुत सारे भाई हैं जो बददुआ ले रहे हैं, वो कहीं के नहीं है, किसी लायक नहीं है, दुनिया में भी उसका नुकसान है, मरने के बाद भी उसका नुकसान है। इसलिए नाज़रीन किराम, माँ बाप की अहमियत समझें, उनके हुकूक अदा करें। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह हम लोगों को माँ बाप के हुकूक अच्छे तरीके से अदा करने की तौफीक दे। अल्लाह जो कुताही हो रही है उसको तो माफ़ फरमा दे, आमीन। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, व सल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद व आलिही व सहबिह अजमईन, वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।